बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद रमज़ान। आप देख रहे हैं रमज़ान व्लॉग यूट्यूब चैनल। आज तारीख है 6/12/2020। तो सामीन, आज मैं आपसे जो खबर शेयर करने जा रहा हूं वो ये है कि क्या ईरान की कौम ने अपने जो मोहसिन फ़ख्र ईरान है, एटमी साइंसदान फ़खरीज़ादा की शहादत का क्या बदला ईरान ने ले लिया है। तो आइए, वीडियो पर जाने से पहले मेरी उन तमाम सामीन से गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक रमज़ान व्लॉग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल के आइकन को दबाएं ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए हम आपको उस खबर की तरफ ले चलते हैं। पर खबर से जाने से पहले थोड़ी सी मैं आपको एक चीज़ समझा देता हूँ कि पिछले हफ्ते जब ईरान का जो एटमी साइंसदान था फ़खरीज़ादा, जिनको दिन दिहाड़े कार में सवार होते हुए बम धमाके थे, उसके बाद उस पर फायरिंग की गई और उनको शहीद कर दिया गया। और ईरान की जो कौम थी वो सदमे से दो चार हुई। उसके बाद ईरानी कौम में जो गुस्से की एक लहर दौड़ गई और उन्होंने इस अपने मोहसिन ईरान का जो जिनको मारा शहीद किया गया उसका इल्ज़ाम उन्होंने इसराइल पर लगा दिया गया कि इस हमारे लीडर को, जो हमारा साइंसदान था, इनको इसराइल की जो इंटेलिजेंस है मुसाद, उन्होंने उसकी कार्रवाई से ये शहीद हुए हैं। तो ईरान की पार्लियामेंट में भारी अक्सरियत से ये करारदाद मंजूर हुई जिसमें अपोजिशन ने भी उनका साथ दिया और जो ईरान की जो अवाम है वो भी सड़कों पर निकल, उन्होंने भी यही प्रेशर किया अपनी हुकूमत पर कि वो इसराइल से हमारा जो एटमी साइंसदान शहीद हो गया उसकी शहादत का बदला लें। तो अभी वो ईरानी कौम शौक में थी कि उनका जो पासदारान इनकलाब का जो सुप्रीम कमांडर है मुस्लिम शहजाद, वो शाम के नज़दीक एक ड्रोन हमले में भी उसे शहीद कर दिया गया। तो ये दो वाक़यात ऐसे हुए कि जिसकी वजह से ईरानी कौम सदमे से दो चार है और उन्होंने बरबला अल्टीमेटम दे दिया कि हम अपने इन दो जो हमारे सपूत थे उनका हम आपसे बदला लेंगे। तो ईरान में CIA भी है, मुसाद भी है, दूसरी जो उनकी एजेंसियाँ हैं वो भी हैं। उन्होंने खबरदार कर दिया इसराइल को कि ईरान बिल्कुल अपना बदला लेने की तैयारी कर रहा है। तो ये तो थी पहले वाली बात। अब जो नई जो एक न्यूज़ चल गई है वो ये है कि फ़खरीज़ादा जो एटमी साइंसदान था जिसको जो शहीद हुए, वो मुसाद का जो मास्टरमाइंड था हनावी, जो जुमेरात के दिन दिहाड़े तल अवीव में जिस तरह मोहसिन ईरान फ़खरीज़ादा को शहीद किया गया था कार में सवार होते हुए, उसी तरह वो जो हनावी था वो उसको भी गोलियों की बछाड़ से मौत के घाट उतार दिया गया। तो इसराइल की जो हुकूमत है, इसराइल का जो मीडिया है, जो उसके मीडिया से उन्होंने ये खबर अब चला दी। पहले तो उन्होंने इस वाक़े को छुपाया, उसके बाद जब हिजबुल्लाह ने इसकी जो है ना डॉक्यूमेंट्री चला दी है, अब उन्होंने भी ये कह दिया है कि ये जो हमारा हनावी जो मौत के घाट उतार दिया गया है, इनको जो मारने वाली टीम है वो ईरान की टीम थी। तो अब दोस्तों सवाल ये पैदा होता है, मेरा एक नाक़िसा ज़हन ये सोचता है कि इसराइल और अमेरिका अपने आप को दुनिया के सबसे बड़ी इंफॉर्मेशन वाली समझते हैं कि हमारे पास अच्छी जदीद टेक्नोलॉजी है, जदीद सिस्टम, रडार, हर चीज़ है। तो दूसरी खबर इसके साथ ये है कि जो इसराइल की जो न्यूज़ एजेंसियां हैं उन्होंने ये खबर अब उन्होंने भी दे दी है कि ईरान जो है वो लुबनान में हिजबुल्लाह की मुकम्मल सपोर्ट करता है, वो एक जिहादी तंजीम है। और इसराइली जो न्यूज़ एजेंसियां उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया है कि हिजबुल्लाह के जहाज़ इसराइल में घुस आए और उन्होंने इसराइल की जो एटमी तनसीबात हैं और जो इसराइल की डिफेंस फोर्सेस की IDF की जो मकामात हैं उनकी तस्वीरें ली हैं
اور جہاں پر ان کی یعنی بارڈر ہے وہاں پر انہوں نے حزب اللہ کے جو ڈرون تھے انہوں نے اس کی تصویریں لی ہیں اور اس کے بعد وہ آرام سے چلے گئے ہیں۔ تو سامعین، اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر حزب اللہ کے ڈرون آئے ہیں تو جو اسرائیل کا اتنا جو کہتے ہیں کہ ہم پوری دنیا کو یہ سسٹم لے دیں گے، اس کو یہ سسٹم دیں گے، ہمارے پاس جدید سسٹم ہے، تو اگر ان کا ایک دو جو ڈرون آئے ہیں تو اس وقت اسرائیل کے جو جہاز تھے، جو ڈرون تھے، جو ان کے جو دوسرے ملکوں کو وہ فروخت کریں، وہ کہاں پر تھے؟ انہوں نے ان ڈرون کو قابو کیوں نہیں کیا؟ اب یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، ایک طرف تو کہتا ہے کہ ہمارے پاس بڑی جدید ٹیکنالوجی ہے، دوسری طرف جہاز آئے اور انہوں نے ایٹمی تنصیبات کے اوپر پھرے، انہوں نے ان کے فوٹوز لیے، پھر باؤنڈری پر گئے، وہاں پر انہوں نے تصویر لی، سارا کام ہوا، اور جو اسرائیل کے جہاز تھے وہ چپ تھے۔ اب دوسری بات میں آپ سے یہ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو موساد کا جو چیف ہے، کمانڈر حناوی، کیا وہ پاپڑ بیچنے والا تھا کہ جو بازار میں کار میں جا رہا تھا اور اس پر اندھا دھند پھیروں گی؟ آخر وہ موساد کا ایک انٹیلیجنس کا سب سے بڑا چیف ہے، تو اگر یہ چیف کے ساتھ کیا سیکورٹی نہیں تھی؟ کیا جو ریفلے لے کر آئے اور جنہوں نے ان کو موت کے گھاٹ اتار دیا، تو اس وقت جو ان کی جو موساد تھی، جو ان کے انٹیلیجنس تھی، جو ان کی فورسز تھی، وہ کہاں تھیں؟ تو اب یہ سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے، تو مجھے یہ میرا اپنا اوپینین ہے کہ یہ مجھے وہی ریہرسل نظر آ رہی ہے کہ جب 9/11 کا واقعہ پیش ہوا تھا اور جو امریکہ کہتا تھا کہ ہمارے پاس جدید ٹیکنالوجی ہے، ہمارے پاس ہر قسم کا ریڈار سسٹم ہے، اور انہوں نے کہا تھا کہ ایک آدمی آیا جس کے ہاتھ میں پستول تھی، وہ جہاز میں گھس گیا، اس نے پائلٹ کو ایک طرف کر دیا، پھر اس نے جہاز کو اٹھایا، اس نے جا کے ٹاور میں مار دیا۔ تو ایک جب دہشت گرد ایک جہاز میں آتا ہے تو اس سے پہلے جو ایئر بیس پر جو سیکورٹیز ہوتی اتنی ہوتی ہے، تو وہ انہوں نے چیک بھی نہیں کیا، اور اس وقت جو امریکہ کا سسٹم تھا، کیا اس کو پتہ نہیں چلا کہ اس بندے کے پاس پستول ہے؟ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت بھی انہوں نے یہی کہا تھا کہ ہمارا سسٹم اچھا ہے، لیکن یہ واقعہ ہو گیا، اور آج بھی وہی واقعہ یہ دنیا کو باور کرانا چاہتے ہیں کہ جہاز آئے اور پھر جو اس کے جہاز ہیں اسرائیل کے، وہ پتہ نہیں جو رافیل ہے کیا وہ نہیں اڑ سکتے تھے؟ تو یہ تو ایک ایسی انہوں نے خبر چلا دی ہے، لگتا تو یہی ہے کہ یہ دوسری جو 9/11 کا جو واقعہ ہوا تھا، اور اس کے بعد امریکہ نے جو ہے نا افغانستان پر نہتے شہریوں کو 19 سال تک انہوں نے شہید کیا۔ تو میرا تو یہ اوپینین، میرا اپنا ایک انالیسز ہے کہ یہ موساد کا چیف ہو، اس کے پاس سیکورٹی نہ ہو، اور اسرائیل میں وہ آدمی ایسے ہی جا رہا ہے کہ اس کو بندے آئے انہوں نے مار دیا، تو یہ تو مجھے اس کی سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر ایسی سیکورٹی ہے تو پھر تو اسرائیل کی جو عوام ہے وہ تو ایک رسک پر ہے کہ یہ ایک ایسا ان کی سیکورٹی پر فیلئر کا ایک دھبا ہے، اور ایک ایسا بدنما دھبا ہے جو زندگی بھر نہیں بھول سکتے۔ تو یہ اب آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ جو حناوی جو شخص مارا گیا ہے وہ کیا کوئی ڈمی تو نہیں تھا، کیا وہ اصلی موساد کا چیف تھا، یا موساد کے چیف کا بہانہ بنا کر کیا امریکہ اور اسرائیل ایران میں خون کی ہولی تو نہیں کھیلنے جا رہے؟ تو یہ ایک ایسا سوال ہے کہ اب یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ اب جو ایران جو کہہ رہا ہے کہ ہم اپنی فخر جو آزاد ہے اس کا بدلہ لیں گے، اور اس سے پہلے جو اسرائیل ہے وہ تو بہانہ ڈھونڈ رہا ہے کہ کوئی ایسا بہانہ ہو کہ ہم ایران پر حملہ کریں۔ تو یہ اللہ خیر کے آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ یہ آدمی جو حناوی ہے جو مارا گیا ہے یہ کتنا اہم تھا، اور اب آنے والے دنوں میں اس چیز کے بارے میں ساری ڈیٹیل کا پتہ چل جائے گا۔ تو اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھنا۔ ویڈیو میری اگر آپ کو اچھی لگے ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا۔
انتظار کروں گا. اللہ حافظ.